بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل میں خوش آمدید امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے دوستو ہمارا آج کا بھی لاگ ذرا روٹین سے ہٹ کر ہوگا ہمیں چونکہ یہ لاگ طویل ہونے کا خدشہ تھا اس لیے ہم نے اسے دو حصوں میں تقسیم کر دیا پارٹ ون میں سب سے پہلے ہم اپنی ان دو ضروری وضاحتوں کی بات کریں گے جن کا ذکر ہم نے اپنے تھم نیل میں کیا ہے اس کے بعد جہاد سے پہلے مسئلہ کشمیر پر بنائی گئی دو ڈاکومنٹری فلموں کی تیاری اور ان کی نمائش کا احوال پیش کیا جائے گا اور آخر میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ فلم جہاد کن حالات میں اور کیوں بنائی گئی اس کا پس منظر کیا تھا جبکہ پارٹ ٹو میں ہم فلم جہاد پر مکمل تبصرہ پیش کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہ فلم ثلاب کیوں ہوئی اس کی وجوہات کیا تھیں اس کے علاوہ اس حصے میں ہم آپ کو اس فلم کے دو اہم اداکاروں زرینہ ریشمہ اور شاکر کا مختصر تعارف بھی کریں گے تو آئیے سب سے پہلے دو ذاتی وضاحتوں کی بات کرتے ہیں پہلی وضاحت تو یہ ہے کہ میں نے اپنے فلم مندری کے تبصرہ کے آخر میں آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آئندہ بھی لاگ میں فلم بیلی پر تبصرہ پیش کریں گے لیکن جب میں ریویو لکھنے بیٹھا تو معلوم ہوا کہ مندری کے بعد بیلی نہیں بلکہ جہاد ریلیز ہوئی تھی اس لیے پہلے تبصرہ جہاد پر ہونا چاہیے چنانچہ اس سلسلے میں آپ کو اعتماد میں لینا اور تاریخ کو درست کرنا بھی ضروری تھا کہ جہاد بیلی سے پہلے ریلیز ہوئی اور یہ انیس سو پچاس میں ریلیز ہونے والی سب سے پہلی پاکستانی فلم تھی اس لیے اب جہاد پر ریویو پیش خدمت ہے لہذا بیلی پر تبصرہ بعد میں پیش کیا جائے گا اور دوسری وضاحت یہ ہے کہ میں نے اپنے فلم دو کنارے کے ریویو میں ذکر کیا تھا کہ اس فلم کے موسیقار استاد نصرت فتح علی خان کے والد فتح علی خان تھے جس پر ایک دوست نے اپنے کومنٹ میں اس کی نشاندہی کی کہ فلم دو کنارے کے موسیقار نصرت فتح علی خان کے والد فتح علی خان نہیں بلکہ معروف ستار نواز نفیس احمد کے والد فتح علی خان تھے یہی بات مجھے بعد میں ہمارے عزیز دوست فیاض احمد اشر نے بھی فون کر کے بتائی جس پر میں نے کسی نہ کسی طرح ان نفیس احمد خان سے رابطہ کر لیا اور ان سے اس سلسلہ میں وضاحت چاہی جس پر انہوں نے بتایا کہ دو کنارے کی موسیقی ان کے والد فتح علی خان نے ہی دی تھی استاد نصرت فتح علی خان کے والد نے نہیں انہوں نے میری فرمائش پر اپنے والد کی یہ تصویر بھی بھیجی جو آپ اس وقت سکرین پر دیکھ رہے ہیں تو فرنڈز ہم نے ہمیشہ تحقیق کا عمل جاری رکھا اور اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کی ورنہ یہاں تو لوگ ایسے ہیں جو کوئی غلطی کر کے ڈٹ جاتے ہیں اور ایک وقت آتا ہے کہ ان کا غلط لوگوں کو صحیح لگنے لگتا ہے لیکن میں نے فلمی تحقیق کے لیے برسوں لاہور راولپنڈی اور اسلام اسلام آباد کی لائبریریوں کے مواد کا مطالعہ کیا فلمیں دیکھیں اور فلمی لٹریچر پڑھا اس لیے سوچا کہ یہ لٹریچر اب عام فلمی شائقین تک بھی پہنچنا چاہیے چنانچہ اپنا یوٹیوب چینل بنایا اور آپ جیسے فلم لورز کی محفل میں حاضر ہو گیا اور ہاں فرینڈز ایک خوشخبری اور وہ یہ کہ آج یعنی اکیس جولائی کو جب میں یہ ریویو ریکارڈ کر رہا ہوں اٹاوا ٹائم چینل کو تقریباً پانچ ہفتوں کی مختصر مدت میں اور اب تک فلم ریویوز کی صرف سات ویڈیوز پر ساڑھے چھے سو کے قریب دوست سبسکرائب کر چکے ہیں اور ہمارا واچ ٹائم بھی دو ہزار گھنٹے تک پہنچ چکا ہے یعنی ہم مونیٹائزیشن کے عمل تک پہنچنے کے لیے نصف سے زائد فاصلہ طے کر چکے ہیں یقیناً یہ سب اللہ کی مہربانی اور آپ دوستوں کی دلچسپی اور محبت کا نتیجہ ہے اسی خوشی میں ہم نے باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ ہم آئندہ سے ہر ہفتے ایک کی بجائے اب دو دن اپنا ویلاگ پیش کیا کریں گے یعنی اتوار اور جمعہ رات کی شام چھ بجے چنانچہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر لیجئے بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے اور پلیز میری چھوٹی سی آٹھ دس منٹ کی یہ ویڈیو پوری دیکھ لیا کریں تاکہ ہمارا چار ہزار گھنٹے کا واج ٹائم بھی جلد مکمل ہو اور چینل یوٹیوب کی بہترین رینکنگ میں شمار کیا جا سکے شکریہ تو آئیے آپ آتے ہیں فلم ساز واحد کار ظہور راجہ کی مسئلہ کشمیر پر بنائی جانے والی پہلی فیچر فلم جہاد کی طرف تو فرنڈز مسئلہ کشمیر پر پاکستان میں بنائی جانے والی اس پہلی فیچر فلم کا پس منظر کچھ یہ تھا کہ قیام پاکستان کے دو ماہ بعد ہی بیس اکتوبر کو پاکستان اور بھارت میں کشمیر کے مسئلہ پر جنگ چھڑ گئی جو کسی نہ کسی شکل میں تقریباً ایک سال تک جاری رہی اور بلاخر جنوری انیس سو انچاس میں اقوام متحدہ کی سالسی پر یہ جنگ ختم ہوئی لیکن اس دوران ہمارے فلم ساز عشق و محبت کی داستانیں ہی تراشتے رہے تاہم کچھ فلم سازوں کے دل میں جذبہ حب الوطنی کے ابال ضرور اٹھتے رہے اور وہ چاہتے تھے کہ اس خالص قومی مسئلے پر بھی کوئی فلم بنائی جائے چنانچہ اس سلسلے میں سب سے پہلی کوشش دہلی سے آئے دو صحافیوں رفیق چمن اور انعام کے درانی نے کی اور کشمیر ہمارا ہے کے نام سے ایک شارٹ فلم بنا ڈالی یہ فلم تین ہزار فٹ لمبائی کی تھی اور پاکستان کی پہلی فیچر فلم تیری یاد سے بھی قبل 23 جولائی انیس سو کو لاہور کے کیسر سینما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی اس فلم کا ایک جنگی ترانہ چلتی ہے جدر شمشیر چلو جھک جائے گا چرخے پیر چلو کشمیر چلو کشمیر چلو, کشمیر چلو بہت مقبول ہوا اس کے علاوہ معروف پاکستانی فلم ساز ہدایت کار اور اداکار نعیم ہاشمی کا بھی دعویٰ رہا ہے کہ سب سے پہلے انہوں نے مسئلہ کشمیر پر انقلاب کشمیر کے نام سے ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی جس کا ایک شو لاہور کے ریٹر سینما میں ہوا تھا اور اس فلم کا ملی نغمہ سلام عقائد اعظم تیری عظمت کو سلام حفیظ جالندری کے قومی ترانہ سے پہلے تمام سینما گھروں میں بجایا جاتا تھا یہاں ایک بات قابل ذکر ہے کہ رفیق چمن اور انعام کے درانی کی کشمیر ہمارا ہے کے بعد بھارت میں بھی اس نام سے ایک فلم ڈاکومنٹری فلم بنائی گئی جسے یکم جنوری انیس سو پچاس کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا چنانچہ مسئلہ کشمیر پر ان مختصر فلموں کے بعد ممبئی سے آئے ایک فلم ساز ہدایتکار اور اداکار ظہور راجہ نے اس موضوع پر جہاد کے نام سے ایک مکمل فیچر فلم بنانے کا فیصلہ کیا جس کا ذکر ہم اپنے اسی ولاک کے پارٹ ٹو میں جمعہ رات ستائیس جولائی کو کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ مسئلہ کشمیر اور جذبہ حب الوطنی پر بنائی گئی پاکستان کی یہ پہلی فیچر فلم ناکام کیوں ہوئی اور ویلا کے اسی حصے میں ماضی کی اداکارہ زرینا ریشما اور اداکار شاکر کا مختصر تعارف بھی کرائیں گے اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے اپنا خیال رکھیے گا پھر ملاقات ہوگی